अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल सुधा लाइब्रेरी चैनल। तो बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। देखो वो कल ही आया है लंदन से और बॉस ने इसे सीनियर पोस्ट पे रखा है। बहुत डैशिंग और हैंडसम है, देखोगी तो देखती रह जाओगी। सामिया इसे फाइल सेट करते देखकर बोले जा रही थी, मैं कब से बोले जा रही हूँ और तुम ऐसे अनजान बनी हो जैसे रेडियो चला के ये भी भूल गई हो कि तुमने कौन सा चैनल लगाया था। सामिया इसको मसरूफ़ देखकर भड़की थी। हाँ तो मैं क्या करूँ, तुम्हें पसंद है तो जाओ पर पॉज़ कर लो, मुझे फ़ाइल नहीं मिल रही एक तो, और तुम मुझे ऐसे बंदे की खूबसूरती के कसीदे सुना रही हो जिसे ना देखा ना जानती। इससे सबसे अच्छा है कि तुम मेरे साथ फ़ाइल ढूंढो। अम्मी जी हाय, लगता है घर भूल आई हूँ और बॉस ने अभी मुझे बुला लेना है। वो सर पकड़कर चेयर पर बैठी थी, लेकिन बॉस तो आज आए ही नहीं। सामिया को भी फाइल ढूंढते हुए याद आया था, क्या सच्ची आयत एकदम चेयर से उछली थी। वाह, वो जल्दी से सामिया के गले लगी। शुक्र है तुम तुमने तब से मुझे बताया क्यों नहीं। एवी मेरा इतना खून सूख गया टेंशन से। आयत ने इसे घूरा था। वो मुझे भी याद नहीं रहा, सामिया ने रिलैक्स होते हुए कहा। कभी ढंग की बात ना याद रख लेना तुम। आयत ने सुकून से चेयर पे सर टकाया। जबकि आते ही तो मुझे उमर ने बताया था। सामिया को फिर से कुछ याद आया, लेकिन आयत उमर ने कुछ और भी बताया था। सामिया को एकदम कुछ याद आने पे इसके चेहरे के जावे बदले थे। क्या और क्या बताया था? बोलो। आयत को उलझन हुई थी। मुझे लगता है तुम्हें फाइल ढूंढ ही लेनी चाहिए, बल्कि घर से ही ले आओ। जाओ ये पकड़ो बैग अपना, जल्दी आ जाना। सामिया ने से बैग पकड़ाया। पागल हो गई हो सामिया, क्या है बताओ। आयत को अब गुस्सा आया था। वो उमर ने बताया था आज सर अमाद ने सारी फाइल्स चेक करनी है क्योंकि बॉस दुबई गए हैं और सर अमाद ही ऑफिस के काम देखेंगे बॉस के आने तक। सामिया ने बात पूरी करके से आंखें फैलाकर देखा था। सर अमाद, आयत ने नाम दोहराया था। हाँ वही जो कल आए हैं। तो मैं इनका ही तो बता रही थी, जो लंदन से आए हैं। बॉस ने इनको सीनियर, मैंने कल ही ऑफ किया था और एक दिन में बॉस ही चेंज हो गया। वाह सामिया, क्या बोल रही हो तुम? कौन अमाद, कौन सर? आयत झंझलाई थी और सामिया को दरमियान में टोक दिया था। आज आयत दूसरा दिन है सर अमाद का और तुम पहली बार मिलोगी। अच्छी इंप्रेशन के लिए तुम्हारी इंपॉर्टेंट फाइल तुम्हारे पास होनी चाहिए। सामिया ने इसे बात समझाई थी। इतने में पीटी सेल पे बेल हुई। आयत ने सामिया की तरफ देखते हुए कॉल अटेंड की और बुरा सा मुंह बना के ओके कहा था। क्या हुआ? सामिया ने पूछा। तो मुझे पहले ये बात नहीं बता सकती थी? आयत गुस्से से बोली थी। सर अमाद फाइल के लिए बुला रहे थे। आयत ने रोनी सूरत बनाई और खाली हाथ ही सर अमाद के कैबिन की तरफ चल पड़ी। सामिया पीछे हाथ जोड़े अल्लाह से दुआ करने लगी। कम इन सर। आयत ने इजाज़त मांगी। अम्माज जो चेयर की पुश्त कैबिन के दरवाजे की तरफ किए दूसरी साइड में फ़ाइल चेक कर रहा था। आयत की आवाज़ पर चेयर घुमा के इसे देखा और यस बोलते हुए हाथ में पकड़ी फ़ाइल पे झुका। सिट। सर अमाद ने इसे खड़े देखकर कहा। आयत चेयर पर बैठ गई। जी मिस आयत, मेरे बारे में आपको इत्तला तो मिल गई होगी। बॉस मैंने बॉस ने मुझे आपसे लिस्ट लेकर मेल करने को कहा था। फ़ाइल दिखाएं। अम्मा ने इसे सवालिया नज़रों से देखा। जी सर, फ़ाइल कौन सी? आयत ने अनजान बनते हुए कहा। वही जिसकी लिस्ट बनानी थी आपने। अमार ने इससे याद करवाया था। ओह वो सर, वो मैं अभी लेके आती हूँ। आयत उठने ही लगी थी कि अमार की आवाज़ पे चौंकी। फ़ाइल तो यहाँ है, आप कहाँ से लेने जाएंगी? अमार ने इसके आगे फ़ाइल लहराई। जी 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 सर, फ़ाइल यहाँ। आयत को फिर कुछ याद आया। परसों इसको जब बॉस ने फ़ाइल दी थी वो जल्दी में थी क्योंकि इसे घर जल्दी पहुँच के मेहंदी पे जाना था और इससे ऑफिस ही देर हो गई थी। जल्दी जल्दी में शायद वो बॉस से फ़ाइल लेना ही भूल गई थी। मिस आयत, अम्मा ने इसे बुलाया तो वो ख्याल से चूकी। जी सर सॉरी, एक्चुअली मैं फ़ाइल इस दिन ऑफिस में ही भूल गई थी। आयत शर्मिंदा हुई थी। ओके अब ले जाएं और जल्दी काम स्टार्ट करें, हमें शाम तक मेल करनी है ये लिस्ट। अम्मा ने नॉर्मल लहजे में इसे कहा। वो इतने नॉर्मल बिहेव का सोच के नहीं आई थी और अब सामिया के कि इसके बारे में की गई तारीफ़ें दिमाग में और नज़रें इस पे गर्दिश कर रही थी। मिस आयत फ़ाइल, अम्मा ने इसे ऐसे देखते हुए फिर से कहा और फ़ाइल इसकी तरफ बढ़ाई। थैंक यू सर, मैं अभी करती हूँ। आयत पुरजोश होकर बोली थी। और हाँ, अम्माद की आवाज़ पर फिर से मुड़ी थी। आइंदा ऐसा ना हो, ध्यान रखिएगा। अम्माद ने बात मुकम्मल करके एक स्माइल दी थी और आयत जवाब देना भूल गई थी। वो अपने ही ख्यालों में कैबिन से बाहर निकली तो सामिया से बुरी तरह टकराई।
टकराई थी। ओह उफ सामिया, क्या तुम चूहों की तरह दरवाजे से चिपकी हुई हो यार, जरा हट के खड़ी हो जाया करो। आयत माथे पर हाथ रखे बरसी थी इस पे। वो कैबिन के दरवाजे में बिखरे वर्क इकट्ठे कर रही थी जब अमाद के ब्लैक कलर के शूज ने इसका हाथ बुरी तरह कुचला था। अमाद जो मोबाइल फोन कान को लगाए बाहर आया था एकदम सटपटा गया था। इससे पहले कि वो पाँव पीछे हटाता, आयत ने जोर से इसकी टांग पे मुक्का रसीद किया था। आह! आयत के मुंह से चीख निकलना भी महाल था। अभी तो वो सर पकड़े बैठी थी कि अगला कारनामा हो गया था। अमाद अचानक इस अफरा-दफरी में पीछे को हटा और सेल इसके हाथ से छूटकर नीचे गिरा और सामिया मुंह खोले खड़ी सकते में थी। अचानक की ऐसी सूरत में किसी को कुछ नहीं सूझा था। हर कोई सिचुएशन को समझने की कोशिश कर रहा था। अमाद ने सबसे पहले कराहती आयत को देखा और उमर ने जल्दी से अमाद का सेल उठाया और फाइल इकट्ठी करके सामिया की तरफ बढ़ाई। आयत आंखें मीची तकलीफ की शिद्दत को कम करने की कोशिश कर रही थी जिसमें वो नाकाम हुई और इसकी आंखें भीग गईं। ओह सॉरी, वेरी सॉरी मिस आयत। अमान ने इसके जख्मी हाथ को पकड़ा और सॉरी कर रहा था। जाओ जल्दी से टिश्यू और पानी, ठंडा पानी लाओ। अमान ने आयत को खड़ा किया और उमर को कहा। सब अपने कैबिन और टेबल छोड़ वहीं जमा हो गए थे। उमर ने मुलाजिम को बैंडेज लेने भेज दिया था। टिश्यू और पानी वो ले आया था। इसने अमाद का सेल अमाफ को पकड़ाया और अमाद आयत की तरफ मतवज्जो हुआ जो जख्म को हाथ भी लगाने नहीं दे रही थी। देखिए साफ करने दें, ब्लड और नाखून यहाँ से ना काटा गया तो ये और तंग करेगा आपको। आयत ने अमाद को घूरा था जबकि गलती इतनी अमाद की भी नहीं थी। इसके हाथ में जो रिंग थी इस पे वजन आके वो रिंग भी बुरी तरह चुभी थी इसके, लेकिन सबका ध्यान इसके नाखून और उखड़ी स्किन पे था। आयत ने आंखें बंद करके हाथ अमाद की तरफ बढ़ा दिया। अमाद ने जख्म को साइडों से साफ करके नाखून काटने लगा जब आयत ने आंखें खोल के इसके चेहरे की तरफ देखा। हल्की हल्की दाढ़ी, सफ़ेद रंग और स्याह पलके, राइट आईब्रो के पास तिल, घने बाल जिनको बड़े सलीके से पीछे किया हुआ था, ब्लैक 3 पीस के साथ ब्लैक की वॉच पहने वो डैशिंग लग रहा था। अमाद ने कब इसका नाखून काटा इसे पता ही नहीं चला था। अमाद ने सबको अपनी अपनी सीट पे जाने का कहा और खुद भी खड़ा हो गया था। आप अपना बदला तो वैसे मुझसे ले चुकी हैं, मेरी टांग भी दर्द कर रही है। अमाद का इशारा इसके मुक्के की तरफ था जो उसने बगैर सोचे समझे इसकी पिंडली पर रसीद किया था। आयत शर्मिंदा सी हुई थी। अगर ज़्यादा पेन है तो आप घर जा सकती हैं, अमाद ने इसे कहा। नहीं, मैं ठीक हूँ। चले फिर आप फाइल लेकर कैबिन में आ जाए, मैं साथ बनवा देता हूँ। लिस्ट आप कैसे बनाएंगी अब? अम्मा ने इसे हाथ की तरफ इशारा किया था। जी मैं बना लूँगी सर, कोई बात नहीं, अब बेहतर है। आयत ने दर्द को इग्नोर करते हुए अमाद की आंखों में झांका था। श्योर? अम्मा ने इसे फिर से पूछा। यस, आयत ने तमा से जवाब दिया। सामिया की बच्ची अमाद के जाते ही आयत सामिया की तरफ लपकी थी। क्या मसला था जो दरवाजे के साथ चिपकी हुई थी? आयत मैं तो तुम्हारे लिए दुआ कर रही थी सर, कुछ ना कहें बस इसलिए खड़ी थी कि कहीं डांट तो नहीं रहे, मुझे क्या पता था ये सब हो जाएगा। सामिया ने मुंह बनाया था। पता नहीं सुबह सुबह आज क्या हो रहा है, अब लिस्ट बनाओ वरना आ ही ना जाए सर। आयत बड़बड़ाती अपनी चेयर पर बैठी। वैसे आयत सर अमाद आदत के कूल हैं। सामिया फिर से बोली थी। देखो अगर बॉस होते तो तुम्हारा आज का दिन बहुत बुरा गुजरने वाला था। अभी क्या अच्छा गुजर रहा है? आयत ने जुल्म वाला हाथ इसके जख्म वाला हाथ इसकी तरफ किया था। हाँ चोट तो लग गई है लेकिन दुआ है मेरी ये चोट हाथ तक ही महदूद रहे कहीं। सामिया ने बात दूरी छोड़ी और आयत फुल चेयर घुमा के इसकी तरफ हुई। क्या मतलब है तुम्हारा? आयत पेंसिल को थोड़ी के साथ लगाए सामिया को गहरी नज़रों से देख रही थी। वही जो तुम समझ रही हो, कहीं ये चोट दिल को ना लग जाए। देखा था मैंने जब तुम अमाद सर को देख रही थी, कहाँ हाथ नहीं पकड़ा रही थी और कहाँ फिर तुम्हें नाखून का भी पता नहीं चला था। सामिया ने सच बात कही थी और आयत ने नज़रें चुराई थी। ऐसा कुछ भी नहीं, तुम भी पता नहीं क्या सोचती रहती हो। पहली मुलाकात में पहला हादसा, मुझे तो ये मोहब्बत का रास्ता मालूम होता है। ऐसे हादसे इसी रास्ते में होते हैं मिस आयत। सामिया ने शरारत से इसका नाम लिया था। सिर्फ सामिया ही नहीं, आयत का दिल भी इससे यही कह रहा था और आयत ने दोनों को झुठलाया था। लेकिन ऐसी बातें दिल और दोस्त से कब तक छुपाई जाती हैं भला? आपका काम हुआ नहीं मिस आयत? अमाद ने घड़ी पे वक्त देखा तो 8:30 हो रहे थे। जी सर बस हो गया। आयत और सामिया चीज़ें समेट रही थी जब अमाद बाहर से आया था। कैबिन से अपनी चीज़ें लेने जा रहा था जब इसने आयत और सामिया को देखा। ये ले सर, लिस्ट तैयार होगी। सामिया ने फाइल अमाद की तरफ बढ़ाई। अमाद ने फाइल पकड़ते हुए इसके हाथ को देखा।
آپ کا ہاتھ بھی درد کر رہا تھا، اب ٹھیک ہے؟ جی سر ٹھیک ہے۔ آیت کی تھکان سے آنکھیں سونی سی ہوئی تھی، اس کی آنکھیں بتا رہی تھی اس نے دوپہر سے اب تک کام میں بریک نہیں لی تھی۔ عماد کو وہ اس وقت ایک کیوٹ گرل لگی تھی۔ اوکے سر، ٹیک کیئر۔ آیت اور سامیہ جانے کو پلٹی تھی جب عماد کی آواز پہ رکی۔ کس کے ساتھ جائیں گی آپ اب؟ سر عمر ہے باہر، اس کے ساتھ ہی روز جاتی ہیں ہم، سامیہ نے جواب دیا تھا۔ اوکے، عماد کہتا وہ اپنے کیبن کی طرف چلا گیا تھا۔ آج وہ گھر آتے ہی سو گئی تھی، تھکاوٹ نے اس کے ذہن کو معاف کیا ہوا تھا۔ ہینڈ بیگ صوفے پہ رکھتے ہی وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھی تھی۔ ماما میں سونے جا رہی ہوں، بہت تھک گئی ہوں آج۔ جب اس نے اپنی موم کو آواز لگائی تھی۔ اوکے بیٹا، اس کی ماما نے کچن میں کافی بناتے اس سے کہا۔ صبح وہ نماز کے لیے اٹھی تو ملا جلا سا اندھیرا تھا، اکتوبر کا اینڈ چل رہا تھا اور موسم ٹھنڈا رہنے لگا تھا۔ اب صبح تو ویسے ہی بہت حسین ہوتی ہے، ٹھنڈی سرمئی سی، چاند اور ستارے بھی جیسے ساری رات کے تھکے غنودگی میں ہوتے ہیں۔ ایک وہی وقت ہوتا ہے جب ساری دنیا خاموش لگتی ہے، کیونکہ شیطان نے سب کو نماز کے وقت لوری دے کے سلا دیا ہوتا ہے اور اللہ کے بندے پھر بھی نماز کی فکر میں خدا کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں۔ یہ بہت بڑی نعمت ہوتی ہے کہ ہم خدا کے لیے نماز پڑھیں، ورنہ ہم یہی سوچ کے پڑھتے ہیں کہ ہم نماز پڑھیں گے تو ہمارا یہ کام ہو جائے گا۔ ایسی نعمت ملنے والا بہت خوش نصیب ہوتا ہے جس کے دل میں خدا کے لیے نماز پڑھنے کی فکر ہو۔ کوئی انسان ایسا نہیں جو صبح کے نظارے کو سکون سے نہ دیکھنا چاہے۔ صبح کا نظارہ اتنا محصور کن ہوتا ہے کہ دیکھنے والا کھو سا جاتا ہے۔ آیت نماز پڑھ کے ونڈو کے پاس صوفے پر بیٹھی بیٹھی سو گئی تھی۔ جب اس کی ماما نے اسے اٹھایا تو 9 بج رہے تھے۔ وہ جلدی سے اٹھی اور تیار ہونے چلی گئی تھی۔ وہ ایک آفس میں جاب کرتی تھی۔ گھر میں صرف آیت اور اس کی ماما ہی تھے۔ اس کے بابا کی ڈیتھ ہوئے 4 سال ہوئے تھے۔ ان کا گھر بھی چھین گیا تھا جو اس کے بابا کو آفس کی طرف سے ملا تھا۔ اب آیت اور فاطمہ ایک رینٹ پہ ایک فلیٹ میں رہتی تھی۔ آیت کو جاب سٹارٹ کیے 2 سال ہو گئے تھے۔ سامیہ نے ہی اسے اپنے باس سے بات کر کے جاب پہ لگوایا تھا۔ فاطمہ کپڑے ڈیزائننگ کرتی تھی۔ فاطمہ کو شوق بھی تھا اور ضرورت بھی۔ وہ آیت کی شادی کے لیے سب جمع کر رہی تھی۔ پھر اس کے بعد ان پہ بہت برا وقت آیا تھا، لیکن دونوں صبر شکر سے وقت گزار رہی تھی۔ آیت آفس پہنچی تو اس کی ٹیبل پہ ایک اور فائل اس کی منتظر تھی۔ کیسی ہو آیت؟ سامیہ نے لیٹ آتے دیکھ کر پوچھا۔ ٹھیک ہوں، بس جاگ دیر سے آئی صبح۔ آیت نے سامیہ کے اگلے سوال کو جانتے ہوئے پہلے ہی دیر سے آنے کی وجہ بتائی۔ یہ سر نے بھجوائی ہے فائل اور کہا ہے کہ جب تم آ جاؤ تو یہ فائل لے کے ان کے پاس بھیجو تمہیں۔ سامیہ نے اسے فائل اٹھاتے دیکھ کر کہا۔ اچھا، آیت نے مختصر جواب دیا۔ کیا بات ہے، ابھی نیند پوری نہیں ہوئی؟ سامیہ نے بھی اسے نوٹ کیا تھا۔ نہیں ہو گئی نیند پوری، کبھی کبھی زیادہ سو کے بھی سستی پڑ جاتی ہے۔ آیت نے ہنسنے کی کوشش کی تھی۔ اچھا چلو میں سر سے پوچھ آؤں۔ آیت فائل لیے عماد کے کیبن کی طرف آئی تھی۔ کم ان سر، آیت نے عماد سے پوچھا اور اس نے آیت کو دیکھ کر سر ہلایا تھا۔ جی، تو نیند پوری کر کے آئی ہیں لگتا ہے، عماد نے اس کی آنکھیں دیکھ کر کہا۔ جی سوری سر، آیت نے دیر سے آنے پر ایکسکیوز کیا تھا۔ اوکے، یہ نیو فائل ہے، اس کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل سے سمجھا دیتا ہوں، بیٹھے۔ عماد نے اسے بیٹھنے کو کہا اور کام کی طرف متوجہ ہو گیا۔ آیت 15 منٹ بعد باہر آئی تھی۔ اس نے اپنے ہینڈ بیگ سے پین کلر نکال کے پانی سے لی اور خود کو کام کے لیے تیار کرتی سکون سے آنکھیں موت کے چیسٹ سے ٹیک لگائی تھی۔ آیت وہ دیکھو۔ آیت آنکھیں کھول بولے سامیہ سے جھنجھوڑا تھا۔ کیا ہو گیا؟ دورہ پڑ گیا ہے کیا کسی کو؟ آیت ہڑبڑائی تھی۔ وہ دیکھ اس نے سامنے جاتی لڑکی کو دکھایا جو ہیل پہنے بلو ڈریس میں عماد کے کیبن کی طرف جا رہی تھی۔ یہ کون ہے؟ آیت نے برا سا منہ بنایا تھا۔ مجھے کیا پتا، ہوگی کوئی سر کی گرل فرینڈ، سامیہ نے منہ چڑھا کر کہا۔ میں پتہ لگواتی ہوں، سامیہ کہتی ہی عمر کی طرف ہوئی تھی۔ آیت مایوسی ہوگا خود کو کام میں مصروف کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ جب تھوڑی دیر بعد عماد اور وہ لڑکی ہنستے ہوئے کیبن سے نکلے اور باہر چلے گئے۔ سامیہ بھی آ گئی تھی۔ لو جی، آ گئی رکیب تمہاری، سامیہ نے آیت کو کہا تو آیت نے اسے گھورا۔ کیا مطلب محترمہ کہ یہ جو میں نے کہا تھا وہی ہے؟ سامیہ کا اشارہ گرل فرینڈ کی طرف تھا۔ تو آیت نے لاپرواہی دکھاتے ہوئے کہا۔ تو کیا؟ دیکھو سامیہ، میرا دماغ خراب نہ کرو، تم کام کرو بیٹھ کے، ہمیں کیا کسی سے؟ آیت بنائی تھی۔ پھر وہ دونوں خاموشی سے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ کام کرتے کرتے آیت نے اپنا زخمی ہاتھ دیکھا جس کا زخم اب کافی بہتر تھا۔ اسے کل والا واقعہ یاد آیا تھا۔ مت کا تلاش محبت کو کہ وہ بھی ایک زخم کی سی ہے۔ آیت کے دل میں ایک خیال ابھر کر ختم ہوا تھا۔ پھر وہ سر جھکا کے کام میں مگن ہوئی۔ اسے نہیں پتا
कब अमाद वापस आया? ब्रेक टाइम सामिया लेज़ लिए इसके टेबल पे आई थी। मिस आयत कुछ खा लो, सामिया ने इसके काम में दखल दिया था। आयत ने वक़्त देखा तो उसकी नज़रें अमाद के कैबिन की तरफ भी भटकी थी। आगे हैं लेकिन वो लड़की साथ नहीं आई। सामिया ने इसकी नज़रों को देखा था। तुम जिन हो क्या? आयत ने सामिया को देख कर कहा। क्या मतलब? सामिया ने इसे गौर से देखा। क्या तुम हर बात जिनकी तरह बोल देती हो, जैसे दिल और नज़रें भी पढ़नी आती हों तुम्हें? आयत झिंझलाई थी। देखो आयत, फजूल की बातें छोड़ो और चलो कंटीन। मेरा इन लेज से कुछ नहीं बनने वाला। सामिया ने इससे उठने को कहा था। चलो मेरे जिन, सामिया कहती उठी और कंटीन की तरफ चली गई थी। इन दोनों ने इस लड़की को अमाद के साथ देख के दोबारा उन्होंने इसका जिक्र नहीं किया था। कुछ दिन गुजरे ऐसे ही चुपचाप गुजर गए थे। बॉस के आने के बाद अम्माद से कम ही सामना होता था आयत का। नवंबर अपनी पूरा आबोताब से गुजर रहा था। एक दिन सामिया ने ऑफ किया था। आयत घर जाने को निकली तो अम्मार ने इसे रास्ते में रोका था। मिस आयत, क्या मैं आपसे बात कर सकता हूँ? जी सर, आयत चूंगी थी। क्या हम कहीं बैठ कर बात कर सकते हैं? आयत के राज़ी होने पे वो करीब एक कॉफ़ी शॉप पर बैठ गए थे। एक्चुअली आप मुझे अच्छी लगती हैं, या शायद मुझसे प्यार हो गया है, अमाद ने लगी पिटी के बिना कहा था और आयत का मुंह खुले का खुला रह गया था। वो अमाद को देखे जा रही थी। जब अमाद ने फिर बोलना शुरू किया था। आप सोच रही होंगी ये कैसा इजहार है, ये कैसे हो सकता है, और भी बहुत से सवाल होंगे आपके जहन में, लेकिन ये सच है। आप मुझे वाकई बहुत अच्छी लगती हैं। आई लाइक यू। अमाद कहते कहते से चुप देख के खामोश हो गया। सॉरी अगर आपको बुरा लगा मेरे ऐसे बात करना। अमाद सीरियस था लेकिन आयत को वो अनसीरियस लगा था। आपको अगर मैं अच्छा नहीं लगता तो आप मुझे बता सकती हैं, क्योंकि मैं आपकी लाइफ के बारे में नहीं जानता। हो सकता है आपकी लाइफ में कोई और। मेरी लाइफ में कोई नहीं है। आयत ने अमाद की बात पूरी होने से पहली बार दखल दिया था। तो आप मुझसे फ्रेंडशिप कर सकती हैं? अमाद ने गहरी नज़रों से इसे देखा था। वो लड़की कौन थी? फिर आयत की ज़बान पे ये अल्फाज आते आते दम तोड़ गए थे। जी, आयत ने सोचे बिना कहा था, क्योंकि अब वो सोचना नहीं चाहती थी। इससे भी शायद इससे मोहब्बत थी, लेकिन इसने ये कभी नहीं सोचा था अमाद इससे इजहार करेगा या ऐसा कोई वक़्त आएगा। आयत ने खामोश मोहब्बत की थी, लेकिन शायद इसकी मोहब्बत खामोश रहने वाली नहीं थी। इसकी मोहब्बत को अल्फाज और एहसासात की ज़रूरत थी। आयत घर पहुंची थी। इसका दिल किसी और ही धुन में धड़क रहा था। वो बेगाना सी खुद को आईने में देख रही थी। इसे अपना आप नया सा लग रहा था। शायद इसने इस आयत को पहली बार देखा था। वो एक नई लहर में हचकोले ले रही थी। इतना अच्छा एहसास मोहब्बत का ही हो सकता है। वो ख्यालों में झूमती सो गई थी। फजर में इसने खुदा के सामने सजदा किया था। वो सोच भी नहीं सकती थी कि इसके सिर्फ दिल का ख्याल हकीकत बन जाएगा। अमाद जिसका ख्याल इसने दिल के कोने में रखा था, वो इतनी जल्दी इस तरह हकीकत बन के इसके सामने आएगा। वो कुछ भी समझ नहीं पा रही थी। आयत ने नमाज पढ़कर सेल उठाया तो वहाँ गुड मॉर्निंग का मैसेज मौजूद था, जिस पर अमाद का नाम जगमगा रहा था। इसके हाथों में लर्जिश हुई थी। क्या मॉर्निंग भी ऐसी हो सकती है? क्या है ये हकीकत है या ख्वाब? वो ऐसी खुशी थी जो इसके रूम को महका रही थी। ऐसा एहसास जिसको इसने पहले कभी महसूस नहीं किया था। ऑफिस पहुंचते ही सामे ने इसमें तब्दीली महसूस की थी। आज वो पूरे वक्त पे आई थी और मूड भी काफ़ी खुशगवार था। इसने जब कल की सूरत-ए-हाल सामे की गोशोगुजार उतारी तो सामे खुशी से चीख उठी थी। आज तुम सच कह रही हो ना, कहीं ख्वाब तो नहीं सुना रही? सामिया ने सिर सोते हुए कहा था। पागल हो, भला मैं क्यों झूठ बोलूँगी? आयत ने चिढ़ते हुए कहा। आयत मेरी जान, मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए। अल्लाह तुम्हें बहुत खुशियाँ दे, आमीन। सामे ने इसे गले लगाया था। आज मैं और कशफा बाज़ार गई थी। वहाँ मुझे मिसिस सुफियान मिली थी और इनका बेटा इब्राहिम। कशफा की सहेली का बेटा है इब्राहिम। वो कई दिन से रिश्ते का कह रही थी। पहले लोग देखे नहीं थे तो कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन आज इनसे मिलके अंदाज़ा हुआ लोग तो अच्छे लगे मुझे। कशफा को हाँ भी कर दी मैंने। फातिमा की बात सुन के आयत का दिल बंद होने लगा था। वो मुश्किल खुद पे काबू पाए माँ की बात सुन रही थी। बहुत अच्छे लोग हैं। वो लड़का तो मुझे बहुत अच्छा लगा है। आयत तमीज़ तहजीब वाला, अपना बिजनेस है इनका, और लड़के की माँ भी बहुत भली खातून लगी मुझे। और कशफा बता रही थी कि इन सबको तुम्हारी पिक बहुत अच्छी लगी। मैंने इनको डिनर पे इनवाइट भी कर लिया है। वीकेंड पे तुम भी घर ही होगी इसलिए। वो जब से घर आई थी फातिमा आयत को इसके रिश्ते के बारे में बता रही थी। यही बातें करते उन्होंने खाना खाया था। आयत की तो भूख ही मर गई थी। मम्मा मैं बर्तन धो लूँ, आप रेस्ट करें, थक गई होंगी। आयत ने बात पलटी थी। वो बर्तन उठा के किचन में चली गई थी। बर्तन सिंक में रखते हुए इसने लंबा सा सांस लिया था, जो फातिमा की बात सुन के इसके गले में अटक गया था।
کچن کا کام کر کے اس نے چائے بنائی تھی۔ فاطمہ کو چائے دے کر وہ خود ٹی وی آن کر کے بیٹھ کی تھی۔ اس نے چائے کے ابھی 2 سپ ہی لیے تھے جب اس نے سر پہ عماد کا میسج دیکھا تھا۔ ہائے! آیت نے اس کا میسج دیکھ کر کسی سوچ میں گم ہوئی تھی، پھر اس نے ہیلو کا میسج کیا تھا۔ وہ دونوں باتیں کرنے لگے تھے جب آیت نے میسج ٹائپ کیا، کیا آپ مجھ سے شادی کریں گے؟ پھر آیت نے کچھ سوچ کے میسج ریز کر دیا۔ وہ یہ بات خود اس سے نہیں کرنا چاہتی تھی۔ پھر عماد نے اسے گڈ نائٹ کہہ دیا تھا اور وہ بھی تھوڑی دیر ٹی وی دیکھ کے سونے چلی گئی تھی۔ آیت تم آنٹی سے بات کرو کہ تم کسی کو پسند کرتی ہو اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہو۔ آفس آ کے جب اس نے سامیہ کو رشتے والی بات بتائی تو سامیہ سے سمجھا رہی تھی، لیکن سامیہ عماد نے مجھے پرپوز تو نہیں کیا نا، کیا پتہ وہ انگیجڈ ہو، کیا پتہ وہ مجھے صرف دوست سمجھتا ہو۔ آیت نے دل کے وہم کو بیان کیا تھا۔ لیکن آیت تم اس سے یہ پوچھ لو، اور اس نے کہا تھا نا کہ وہ تم سے پیار کرتا ہے، تو اگر انگیجڈ ہوتا یا ایسا ویسا کچھ ہوتا تو وہ تم سے یہ سب کیوں کہتا؟ سامیہ نے اس کے ڈر کو دور کرنا چاہا تھا۔ دیکھو آیت، تمہیں آنٹی سے بات کرنے سے پہلے عماد کی طرف سے کنفرم ہونا زیادہ ضروری ہے۔ تم اسے بتاؤ تمہارا رشتہ ہے اور پھر دیکھو عماد کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے۔ سامیہ نے اسے صلاح دی تھی، اگر وہ تم سے شادی کرنا چاہتا ہوا تو وہ تمہیں پرپوز کر لے گا۔ تم پریشان نہ ہو آیت، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں بھی عمر سے کہہ کر پتہ کرواتی ہوں کہ وہ لڑکی کون تھی جو آفس آئی تھی۔ کل بھی عمر نے عماد کو مال میں اس لڑکی کے ساتھ دیکھا تھا۔ سامیہ نے ایک اور بری خبر اسے سنائی تھی۔ کیا؟ آیت کو یقین نہیں آیا تھا۔ ہاں آیت، میں نے اس لیے نہیں بتایا تھا کہ تم پریشان ہوگی، لیکن اب مجھے لگا تمہیں بتانا ضروری ہے۔ کس وقت دیکھا تھا؟ عمر نے آیت پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ رات کو گیا تھا عمر اپنے دوست کے ساتھ، تب دیکھا تھا۔ سامیہ نے اسے بتایا تھا کہ آیت کا دماغ گھما تھا، مطلب جب عماد نے اسے میسج کیا اور گڈ نائٹ کہا اتنی جلدی، تو وہ اس لڑکی کے ساتھ تھا۔ آیت اپنی ہی سوچ میں گم تھی جب عماد اپنے کیبن سے باہر آیا تھا۔ آیت عماد کو دیکھ رہی تھی جب وہ آیت کو دیکھے بنا باس کے آفس میں گیا اور 5 منٹ میں نکل کر باہر چلا گیا تھا۔ آیت اور سامیہ نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ میسج کرو اور پوچھو کہاں گئے ہو۔ سامیہ نے ٹیبل سے آیت کا سیل اٹھا کے اس کے ہاتھ میں پکڑایا تھا۔ آیت نے میسج ٹائپ کیا تھا۔ تھوڑی دیر ویٹ کر کے رپلائی نہ آنے پہ آیت کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ کیا ہوا، آیا رپلائی؟ سامیہ نے 2 گھنٹے میں 50 بار اس سے پوچھا تھا اور آیت نے ہر بار نفی میں سر ہلا کے جواب دیا تھا۔ شام کو 6 بجے آیت گھر پہنچی جب اس کا میسج آیا تھا، ہاؤ آر یو سویٹی؟ آیت کے فیس پہ سمائل آئی تھی۔ آ گئی میری یاد، کہاں تھے آج سارا دن؟ آیت نے رپلائی کیا تھا، تمہارے دل میں۔ رپلائی کے ساتھ ہی اسمائلی ایموجی۔ او اچھا جی، مجھے نظر تو نہیں آیا اور نہ آپ نے میرے میسج کا رپلائی کیا جاتے ہوئے دیکھا بھی نہیں۔ آیت نے سیڈ ایموجی لگایا۔ کہیں بھی نہیں یار، بس کام تھا۔ عماد کا رپلائی آیا تھا۔ کیا کام تھا جناب کو؟ آیت نے پوچھا۔ وہ رپلائی کا ویٹ کرتی رہی اور کھانا کھانے لگ گئی تھی۔ جب وہ سونے کو لیٹی تب عماد کا دوبارہ میسج آیا تھا، آئی مس یو۔ اچھا جی۔ آیت کے فیس پہ پھر سمائل ابھری۔ پھر وہ باتیں کرنے لگ گئے اور آیت اپنی ساری پریشانی بھول گئی تھی۔ کل کی نسبت آج آیت سامیہ کو فریش لگی تھی۔ کیا کہا عماد نے؟ سامیہ نے کل والی بات پوچھی تھی۔ کچھ پوچھنے کا موقع ہی نہیں ملا سامیہ، پتہ نہیں وہ ایسے بات کرتے ہیں، جو وہ بات کرنا چاہتے ہیں مجھ سے وہی جواب دیتے ہیں، اور مجھ سے کچھ سوچ ہی نہیں ہوتا اور میرا دل کرتا ہے وہ مجھ سے باتیں کرتے رہیں، بس مجھے ایسا لگتا رہتا ہے میں کوئی اور بات کروں گی تو وہ ناراض نہ ہو جائیں۔ وہ جیسے مجھے اپنی باتوں کے سحر میں جکڑ لیتے ہیں اور میرے سارے سوال ادھورے رہ جاتے ہیں۔ سامیہ، میں جب ان کو دیکھتی ہوں نا، مجھے ہر بار ایک نئی سی محبت ہوتی ہے۔ آیت شاید اب بھی اس کے سحر میں بول رہی تھی۔ آیت کیا بات ہے، تم کہیں خود کو ہی نہ بھول جانا۔ سامیہ نے اس کی کیفیت کو سمجھتے ہوئے کہا تھا۔ اچھا چلو کام کر لو اب۔ آیت نے اسے کام کی طرف دھیان کروایا تھا۔ آیت تمہاری منگنی ہوئی ہے؟ عماد نے بہت نارمل انداز میں کہا تھا، لیکن آیت بری طرح چونکی تھی۔ وہ دونوں ایک کافی شاپ میں بیٹھے تھے۔ نہیں تو آپ کو کس نے کہا؟ آیت کے منہ سے بامشکل الفاظ نکلے تھے۔ نہیں، کسی نے نہیں کہا، وہ تمہاری دوست ہے نا، آفس میں وہ کسی سے بات کر رہی تھی تو بس پتہ تب سن لیا تھا۔ عماد نے کہا۔ نہیں، منگنی نہیں ہوئی، بس ماما نے ایک رشتہ دیکھا ہے، اس سے زیادہ کوئی بات نہیں ہے، آیت نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ عماد کے چہرے پر امپریشن تلاش کرنے کی کوشش کی تھی، جو ہمیشہ کی طرح سپاٹ اور مسکراتا سا تھا۔ آیت کبھی اس کی فیلنگز کا اندازہ اس کے چہرے سے نہیں کر پائی تھی، اس لیے اس کے رشتے کی بات کا اس پہ کیا اثر ہوا وہ یہ بھی نہیں سمجھ پائی تھی۔ لیکن عماد نے بھی اس سے کچھ اور نہیں پوچھا تھا۔ پھر وہ کافی پی کے وہاں سے چلے گئے تھے۔
رات کو پھر عماد اس سے دیر تک باتیں کرتا رہا۔ عماد نے اس رات پھر اس سے اپنی محبت کا اظہار کیا تھا اور آیت بھی اظہار کیے بنا نہیں رہ پائی تھی۔ اگلے دن آیت کو سامیہ نے جو خبر سنائی تھی، آیت سانس لینا بھول گئی تھی۔ سامیہ تمہیں کیسے پتا؟ آیت کی آنکھوں میں آنسو لہرائے تھے۔ عمر نے بتایا ہے، عمر کا ایک دوست ہے جو عماد کے گھر کے پاس رہتا ہے اور اس کا ان کے گھر بہت آنا جانا ہے۔ سامیہ نے اسے تفصیل بتائی تھی۔ عمر بتا رہا تھا وہ لندن سے آیا ہی شادی کے لیے، اس کی فیملی اس کے لیے رشتہ تلاش کر رہی تھی، اس کی ڈیٹ بھی فکس ہو گئی ہے۔ سامیہ بس کرو، آیت نے روتے ہوئے کانوں پہ ہاتھ رکھ دیا تھا۔ آیت سنبھالو خود کو، پلیز چھوڑو بس اس فراڈ انسان کو۔ سامیہ اس کی حالت سمجھ سکتی تھی۔ میں پوچھوں گی اس سے سامیہ کو وہ ایسے کیوں کر رہا ہے؟ آیت آنکھیں صاف کر کے بولی تھی۔ بریک ٹائم تک بھی عماد آفس نہیں آیا تھا اور صبح سے اس نے ابھی میسج بھی نہیں کیا تھا۔ آیت افسردہ سے گھر پہنچی تھی۔ آیت مہمان اس ویکینڈ پہ نہیں آ رہے، ان کی فوتگی ہو گئی ہے کوئی، اس لیے فاطمہ نے اسے بتایا تو آیت نے سکون کا سانس لیا۔ چلو ایک طرف سے تو سکون ہوا، وہ سوچتے ہوئے کمرے کی طرف گئی۔ عماد کو گھر آ کے اس نے دوبارہ کال کی تھی، جو کہ ایک بار بزی کر دی گئی تھی اور ایک بار کوئی رسپانس نہیں ملا تھا۔ 9 بجے عماد کی کال پہ آیت نے بیل ہوتے ہی کال اٹینڈ کی تھی۔ کیا حال ہے میری جان کا؟ وہی ہنستا پرسکون لہجہ، لیکن آج آیت کو غصہ آیا تھا۔ یہ کیا حرکت ہے؟ عماد نہ آفس آیا، آپ نہ کوئی وجہ بتائی، نہ کال نہ میسج۔ آیت نے ایک ہی بار سب بولا تھا۔ اوئے ہوئے لگتا ہے بہت مس کیا ہے آج، عماد نے پھر ہنستے ہوئے کہا تھا۔ پلیز عماد سیریس ہوں میں، وجہ بتاؤ۔ آیت جھنجھلائی تھی۔ آفس سے آف لے لیا میں نے، عماد نے آیت کو بتایا۔ مجھے تو بتایا بھی نہیں آپ نے، اور آف کیوں؟ کتنے دن کا؟ آیت نے دھڑکتے دل سے پوچھا تھا۔ وہ آنکھیں میچ کے اس کے جواب کی منتظر تھی۔ جو سامیہ نے اسے بات بتائی تھی وہ اس کو جھٹلا رہی تھی، دل کو تسلی دے رہی تھی۔ سامیہ کا وہم ہو سکتا ہے، کیا پتہ عماد کے بھائی کی شادی ہو، اس لیے عماد نے زیادہ ضروری نہ سمجھا ہو بتانا، لیکن آنکھیں بند کرنے سے حقیقت کہاں بدلتی ہے۔ ہاں آیت، میں تمہیں بتانا چاہ رہا تھا لیکن موقع نہیں ملا۔ میری فیملی نے رشتہ دیکھا ہے۔ عماد کی بات سن کے آیت کو یقین آ گیا تھا، لیکن عماد نے ادھوری بات کی تھی۔ صرف رشتہ ہی دیکھا ہے یا ڈیٹ بھی فائنل ہو گئی؟ آیت نے عماد سے لرزتے دل سے پوچھا تھا۔ ہاں ڈیٹ بھی فائنل ہو گئی ہے، لیکن آیت مجھے اس بارے میں علم نہیں تھا، مجھے تم پسند ہو، میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ عماد نے آیت کو آخری یہ بات کہی دی تھی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے عماد کہ آپ کی ڈیٹ فائنل ہو گئی اور آپ کو پتہ بھی نہ ہو؟ کیا وہی لڑکی ہے جو آفس آئی تھی؟ آیت نے کئی بار دل میں آئی بات پوچھ ہی لی تھی۔ ہاں وہی ہے، شاپنگ کا کہہ رہی تھی، میں منع کر کے آفس آ گیا تھا تو آفس ہی پہنچ گئی، پھر مجھے جانا پڑا۔ عماد نے اتنی آسانی سے بات کہی تھی، تو پھر آپ کیا کرنا چاہتے ہیں عماد؟ آیت نے اس سے اس کا فیصلہ پوچھا تھا۔ تم اپنی ماما سے بات کر لو، اگر وہ مان جاتی ہیں تو میں بھی گھر والوں کو منا لوں گا، عماد نے اسے تسلی دی تھی۔ لیکن عماد تم اس لڑکی کو شاپنگ کرواتے پھر رہے ہو، تم کیسے بات کر لو گے، کیسے گھر والوں کو منا لو گے؟ آیت کے دل میں بہت سی باتیں آئی تھی جو اس کے لبوں پہ آ کے دم توڑ گئی تھی۔ آیت نے کال بند کر دی تھی اور اس کا دماغ گھومنے لگا تھا۔ اس سب کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ اگر میں نہ پوچھتی تو عماد شادی کر لیتا؟ کیا وہ مجھے دھوکہ دے رہا ہے؟ وہ تو بہت خوش اس لڑکی کے ساتھ گیا تھا اور اس نے خود مجھے کچھ بھی نہیں بتایا۔ اتنی مین بات وہ مجھے بتانا کیسے بھول گیا؟ یہ سب کیا ہے؟ آیت کا دماغ پھٹنے کو تھا جب اس کے دل کا خیال ابھرا تھا۔ اگر وہ دھوکہ دے رہا ہوتا تو وہ اب تمہیں پرپوز کیوں کرتا؟ وہ یہ کیوں کہتا وہ اپنے گھر والوں کو منا لے گا؟ وہ کیوں کہتا تم اپنی ماما سے بات کرو؟ آیت دماغ اور دل کی باتوں میں بکھر رہی تھی، ٹوٹ رہی تھی۔ اس کے ہنسنے سے ہنستا تھا جہاں میرا، وہ جو دوری سی خوشی دیتا تھا مجھے۔ آیت کیا بات ہے بیٹا، آج کل پریشان کیوں ہو؟ فاطمہ بہت سے دن سے اسے دیکھ رہی تھی، لیکن آج اس نے آیت کو پوچھ لیا تھا۔ کچھ نہیں ماما، کیوں کیا ہوا ہے؟ آیت نے خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی تھی۔ ماما کی جان کوئی بات ہے، پریشانی ہے تو بتاؤ، فاطمہ نے بہت پیار سے اسے پوچھا تھا۔ نہیں ماما کوئی بات نہیں، اگر کوئی بات ہوئی تو ضرور بتاتی ماما۔ آیت بات تو کرنا چاہتی تھی لیکن اس میں ہمت نہیں ہوئی تھی۔ اچھا چلو آج آف کر لو، آفس سے تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی مجھے، فاطمہ نے اسے صوفے سے چپ چاپ بیٹھے دیکھ کر کہا۔ نہیں ماما آج چھٹی نہیں کر سکتی، کام ہے آفس میں، جلدی آنے کی کوشش کروں گی، آیت نے فاطمہ کو بہلایا تھا۔ آیت نے سامیہ سے عماد والی بات ابھی تک نہیں کی تھی، لیکن اس نے آج سامیہ کو بتایا تھا جو عماد نے اسے سے کہا تھا۔ سامیہ عماد نے کہا ہے کہ وہ شادی سے انکار کر دے گا اگر میں ماما کو منا لوں۔ آیت نے دل کو تسلی تو دے لی تھی، لیکن سامیہ کو یہ بات بہت گراں گزری تھی۔ سامیہ نے آیت کو سمجھایا تھا۔ آیت تم کیا چاہتی ہو؟
सामिया इसको कुछ भी कह के मज़ीद हर्ट करना नहीं चाहती थी। अमाद को आयत ने इस अंदाज़े से कहा था कि सामिया की आंखें भी भीग गई थीं। इन दोनों ने मज़ीद कोई और बात नहीं की थी। सामिया, मैं घर जा रही हूँ, मामा को कह के आई थी, बॉस से छुट्टी ले आई हूँ, आयत ने जाते हुए सामिया को बताया था। ओके, अपना ख्याल रखना। सामिया ने इसकी उदास सी आंखों को देखा था। आयत कहाँ है? अमाद आयत के जाने से घंटा बाद ऑफिस आया था, वो घर चली गई, इसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, सामिया ने अमाद को बताया था। अमाद बॉस के पास चला गया। बाहर आके इसने सब कोलीग्स को अपनी शादी पे इनवाइट किया था। सामिया का दिमाग घूम गया था, ये क्या चीज़ है? अमाद ये आयत को कुछ कह रहा है, कर कुछ रहा है, आखिर है क्या? सामिया को तप चढ़ी थी, उसने अमाद को जाते देख के इसे रोका था। एक्सक्यूज़ मी सर। यस। अमाद सामिया को देखकर कहता, सर आपने आयत को तो कहा है कि आप शादी नहीं करेंगे और यहाँ आप सबको इनवाइट कर रहे हैं। सामिया ने हिम्मत करके अमाद से दो टोक बात की थी। जी, अगर वो अपनी मम्मा से बात कर लेती तो मैं ये शादी ना करता, लेकिन आज तो मेरी मेहंदी है, अब मैं कैसे इनकार कर सकता हूँ? और सब मेरे साथ साथ आयत पे भी उंगली उठाएंगे और मैं ये नहीं चाहता। अमाद ने इतनी आसानी से बात कवर की थी कि सामिया दंग रह गई थी। इससे पहले कि सामिया कुछ कहती है, अमाद चला गया था। इसका मतलब ये कि बात अमाद ने कुछ दिन पहले कही होगी आयत को, लेकिन आयत ने मुझे आज बताई है। सामिया को सोच के ही कुछ हुआ था, जब आयत को पता चलेगा कि इसकी आज मेहंदी है तो। लेकिन आयत का वहम दूर करने के लिए इसे बताना भी तो ज़रूरी है। जो भी हो इसे खुद को संभालना तो पड़ेगा। सामिया ने सोचकर घर आके आयत को कॉल की थी। आयत, अमाद आया था ऑफिस तुम्हारे जाने के बाद, तुम्हारी कोई बात हुई है इससे क्या? सामिया, तुम घर आ सकती हो? आयत ने इसकी बात का जवाब दिए बिना कहा। क्या हुआ है, तुम ठीक तो हो आयत? सामिया घबराई थी। तुम आ सकती हो अभी? आयत ने फिर कहा था। हाँ मैं आती हूँ, वेट करो। सामिया ने जल्दी से कॉल बंद करके हैंड बैग उठाया था। सामिया पहुंची तो फातिमा दरवाज़ा खोला था। माशाल्लाह सामिया कैसी हो? फातिमा ने इसका माथा चूम के हाल वाल पूछा। जी आंटी ठीक हूँ। आयत जल्दी आ गई थी तो सोचा इसका पता ले आऊँ कैसी है अब। सामिया ने फातिमा को देख के अंदाज़ा लगाया कि आयत ने की हालत का इनको इल्म नहीं। हाँ बेटो अपने कमरे में है, तुम जाओ, मैं कुछ खाने पीने को लेके आती हूँ, फातिमा ने सामिया को कहा था। नहीं आंटी प्लीज़, अभी ऑफिस से आके खाना खा के आई हूँ, प्लीज़ कुछ भी नहीं खाना पीना अभी, और मेरा अपना घर है, अगर कुछ चाहिए हो मैं खुद ले लूँगी। सामिया ने फातिमा को कहा। तो फातिमा जो कशफा से बात करती हुई दरवाज़ा खोलने गई थी, फिर कशफा से बात करने लगी थी। आयत मेरी जान, ये क्या हाल बना रखा है तुमने? सामिया ने आते ही इसे नीचे बैठी को देखकर कहा था। आयत सामिया के गले लगकर रोने लगी थी। सामिया, मैं क्या करूं, मैं बहुत बेबस हो गई हूँ, इसे थोड़े अरसे में अमाद ने मुझे पागल बना दिया है, मुझे कुछ समझ नहीं आती सामिया, मैं शायद इसके बिना ना रह सकूं। और आज भी पूरे 45 मिनट ऑनलाइन रहकर ऑफलाइन हुआ है, लेकिन मेरा 7 घंटे पहले का भेजा हुआ मैसेज इसने अब भी सीन नहीं किया था, और मेरे 10 बार कॉल करने पे वो बिज़ी ही रहता है। कभी किसी की कॉल इसने मेरे लिए होल्ड नहीं करवाई, और मुझसे बात करते हुए किसी की कॉल आने पे मुझे वेट कह देता है, और फिर सारा दिन जब वो मेरी कॉल्स और मैसेजेस से रात तक तंग आ जाता है, फिर बड़े तहम्मुल से कहता है कि जी क्या हाल है, क्या कर रही है। वो बहुत नॉर्मल होता है, वो ये नहीं पूछता कितनी कॉल्स की खैरियत है, वो पूछने पे भी बस इतना कहता है कि यार काम कर रहा था, और फिर वो कॉल पे भी गौर से बात नहीं सुनता और वेट का कहकर कॉल बंद कर देता है। और फिर मैं पागलों की तरह इसकी ऑनलाइन को घूरती रहती हूँ, और इसने कभी मेरे ऑनलाइन या ऑफलाइन को नहीं देखा होगा, इसलिए इससे कभी ये ख्याल नहीं रहता कि जिसको इसने वेट का कहा है वो सिर्फ इसके लिए ऑनलाइन है, क्योंकि शायद वो बहुत सब्र वाला है और मैं बहुत बेसब्री हूँ। इसलिए बताओ मुझे सामिया, इसके रिलैक्स रहने की क्या वजह है? मेरी फीलिंग्स के साथ इतनी आसानी से खेल रहा है कि मैं किसी को बयान भी करूँ तो अगले को आम सी बात लगती है, और मुझे पागल करने के लिए ये सब काफ़ी नहीं है क्या? वो आंसू से तर चेहरे के साथ बाल मुट्ठियों में बींचे फर्श पर बैठी थी। सामिया, मैं इसकी हर सच्ची झूठी बात का यकीन कर लेती हूँ क्योंकि मैं इसे खोना नहीं चाहती, लेकिन वो पता नहीं क्यों बेजार हो गया है। जब वो बात करता है ना सामिया, तब वो सब कुछ भुला देता है मुझे। मैं क्या करूं बताओ मुझे। आयत की हालत सामिया से देखी नहीं जा रही थी। आयत, तुम क्यों इस इंसान के पीछे खुद को जलील कर रही हो जिसे मोहब्बत की कदर नहीं है? वो तुम्हें डिज़र्व नहीं करता, वो तुम्हारी मोहब्बत के काबिल नहीं है, वो एक धोखा है, सिर्फ इसमें ज़रा सी भी हकीकत नहीं है। प्लीज़ तुम खुद को हल्कान ना करो, वो एक दिन बहुत पछताएगा, इसको भी खुशियाँ नसीब नहीं होंगी। कल शादी है इसकी, करने दो, तुम बस दफ़ा करो इसे, देखना अल्लाह ने तुम्हें कितनी खुशियाँ देनी है, वो तुम्हारे लायक नहीं है। आयत एकदम इसकी बात पे ठटकी थी। क्या मतलब? आयत ने सामिया को देखा जो अब नज़रें चुरा रही थी, लेकिन सामिया चाहती थी इसे पता
تو لگنا ہی ہے، تو کیوں نہ وہ ابھی بتا دیں۔ ہاں آیا تھا، آج سب کو انوائٹ کر کے گیا ہے شادی پہ۔ اور سامیہ چپ ہوئی تھی۔ اور کیا آیت نے اسے ہلایا تھا؟ آج اس کی مہندی ہے، سامیہ نے آخری الفاظ ادا کر دیے تھے۔ آیت کا حیرانگی سے آنکھیں پھٹنے کو تھی، اس لیے وہ تمہارے میسج کال نہیں دیکھ رہا، وہ اپنی شادی میں بزی ہے اور وہ دیکھے گا بھی نہیں۔ تم پاگل ہو رہی ہو، بس اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، سامیہ نے اسے سختی سے سمجھایا تھا۔ اب آیت خاموش ہو گئی تھی۔ سامیہ نے اسے بیڈ پر بٹھایا تھا اور کچن سے پانی لے کے آئی تھی۔ یہ پیو۔ سامیہ کا دل بھی اس کے لیے جل رہا تھا۔ تم اب سو جاؤ اور کل آفس نہ آنا، ریسٹ کرنا ٹھیک ہے، اور مزید ایسے گھٹیا انسان کے بارے میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سامیہ کے لہجے میں عماد کے لیے نفرت تھی۔ ایسے نہ کہو سامیہ، آیت نے پھر اس کی سائڈ لی تھی۔ میں تمہاری جان لے لوں گی، سب سے پہلے تو چپ کرو اور ریلیکس کرو خود کو، سامیہ نے اسے ڈانٹا تھا۔ آیت چپ چاپ بیٹھ گئی تھی۔ چلو میں چلتی ہوں، اب اپنا خیال رکھنا، اب خیال رکھنا اپنا، سامیہ اسے لٹا کے چلی گئی تھی۔ رات کو 1 بجے تک آیت جاگتی رہی تھی۔ اس نے عماد کا نمبر بلاک کر دیا تھا، لیکن 2 بجے اس نے ان بلاک کر دیا تھا، اور پھر وہ میسج ٹائپ کرنے لگی تھی، عماد نہ کرو شادی پلیز۔ آیت نے میسج سینڈ ہوتا دیکھا تھا اور لاسٹ سین پہ ٹائپنگ ہونے لگی تھی۔ آیت کے دل کی دھڑکنیں تیز ہوئی تھی۔ ٹائپنگ رکتے ہی میسج آیا تھا، ابھی دوست ہیں پاس، تھوڑی دیر تک بات کرتا ہوں۔ آیت اس تھوڑی دیر کا مطلب سمجھتی تھی اور وہ پھر سے چھت کو گھورنے لگی تھی۔ آدھے گھنٹے بعد عماد کا میسج آیا تھا، جی کیا حال ہے؟ نہ کرو شادی۔ آیت نے پھر سے وہی میسج کیا تھا، اب کیسے انکار کروں آیت، کل شادی ہے، اور کیا وجہ بتا کے انکار کرو؟ تم نے اپنی ماما سے بات کی؟ عماد کا میسج تھا، میں ابھی بات کر لیتی ہوں، وہ مان جائیں گی، مجھے نہیں پتا تھا اتنی جلدی شادی ہے آپ کی، پلیز عماد۔ آیت نے رپلائی کیا تھا، آیت سب تم پہ انگلی اٹھائیں گے، میں خود یہ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن اب کیا کروں یار، پلیز تمہیں کیسے سمجھاؤ، شاید تم بھی یقین نہ کرو میرا آیت، اور کرنا بھی نہیں چاہیے۔ تمہیں تو لگ رہا ہوگا میں تمہیں دھوکہ دے رہا ہوں، میرے گھر والوں کی بھی تو عزت ہے نا یار، میرے بابا مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ عماد کا میسج آیا تھا۔ آیت پھر خاموش ہو گئی تھی۔ عماد نے دوبارہ اس سے میسج نہیں کیا تھا۔ اٹھو آیت، آج آفس نہیں جانا، فاطمہ نے 9 بجے اسے جگایا تھا۔ آج صبح سے ہلکی بوندا باندی ہو رہی تھی۔ دسمبر نے اپنی آمد کا احساس دلانا شروع کر دیا تھا۔ موسم بہت خوبصورت تھا، بوندا باندی کے ساتھ ٹھنڈی یخ ہوا بھی چل رہی تھی۔ نہیں ماما، میری طبیعت نہیں ٹھیک۔ کیا بات ہے بیٹا، بتاؤ مجھے۔ فاطمہ کو آیت کا دکھی چہرہ دیکھ کر رنج ہوا تھا۔ کچھ نہیں ماما، طبیعت نہیں ٹھیک، بس اس لیے رات سو نہیں سکی صحیح سے۔ آیت نے آنکھیں چرائی تھی، لیکن بیٹا ایسا زرد چہرہ پہلے تو کبھی نہیں ہوا تمہارا، چلو اٹھو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ فاطمہ نے پیار سے اس کے بال سمیٹے تھے۔ آیت چپ چاپ ہاسپٹل جانے کو تیار ہو گئی تھی۔ باہر نکلتے ہی ٹھنڈی ہوا نے اس کے جسم میں گھسنے کی کوشش کی تھی۔ یہ بات بھی سچ ہے، باہر کے موسم پہ دل کا موسم بہت اثر کرتا ہے۔ اگر دل خوش ہو تو ایسا موسم حسین لگتا ہے، لیکن آیت کا دل اداس تھا، اس لیے اسے موسم بھی اداس لگا تھا۔ وہ 11 بجے آئی تھی اور ہاسپٹل سے فاطمہ اسے کمرے میں لٹا کے کچن میں اس کے لیے کچھ بنانے لگ گئی تھی۔ آیت نے بلاک لسٹ دیکھی تھی، لیکن عماد کی کوئی کال میسج نہیں تھا۔ آیت نے پھر سے اسے ان بلاک کیا تھا نمبر، اور پھر سے میسج کیا تھا، عماد کیا کر رہے ہو؟ لاسٹ سین پہ پھر ٹائپنگ ہونے لگی تھی۔ سر بہت درد کر رہا ہے، دل کر رہا ہے سب چھوڑ کے تمہارے پاس آ جاؤں۔ عماد کا میسج آیا تھا، تو آ جاؤ عماد، کس نے روکا ہے؟ آیت بھیگی آنکھوں سے رپلائی کیا تھا، آیت تم مجھے غلط نہ سمجھنا پلیز، تم تو مجھے سمجھ سکتی ہو نا۔ عماد نے پھر بے بسی سے میسج کیا تھا، لیکن عماد میں کیسے یہ سب برداشت کروں، پلیز آپ بھی تو سمجھو۔ ٹھیک ہے، میں پھر فری ہو کے بات کرتا ہوں۔ عماد نے میسج کیا اور ٹائپنگ کی جگہ لاسٹ سین نے لے لی۔ آیت سارا دن بار بار چیک کرتی رہی تھی، لیکن عماد کا میسج نہیں آیا تھا۔ آیت نے رات تک انتظار کیا تھا۔ عماد کا میسج 8 بجتے میسج آیا تھا، کیا حال ہے، کیا کر رہی ہو؟ عماد کا میسج دیکھ کر آیت کا دل خوش ہوا تھا، آپ کا کیا حال ہے، اور لے آئے دلہن، کیسی لگ رہی ہے؟ آیت نے میسج کیا تھا، مجھے کیا پتا کیسی لگ رہی ہے، خود آ کے دیکھ لو، میں نے تو نہیں دیکھا، یہ تو نہیں ہو سکتا دیکھی نہ ہو۔ آیت نے رپلائی کیا تھا، تمہیں نہیں یقین تو بتاؤں کیسے یقین کروا دوں، میرا پہلے ہی سر درد کر رہا ہے اور تم ایسی باتیں کر رہی ہو، اگر دیکھا ہوتا، مجھے انٹرسٹ ہوتا تو کیا اس وقت تم سے بات کر رہا ہوتا۔ عماد کا میسج آیا تھا۔ پھر آیت پھر عماد کی آنکھوں سے دیکھنے لگی تھی، جو وہ کہہ رہا تھا وہی سمجھنے لگی تھی، اور پھر عماد کا میسج نہیں آیا تھا۔ گھنٹہ بھر انتظار کرنے کے بعد آیت نے کال کی تو آیت ہوش میں آئی تھی۔ گھنٹہ بھر انتظار کرنے کے بعد آیت نے کال کی تو آیت ہوش میں آئی تھی۔ ہوش میں آ کے اس کے پھر ہوش اڑے تھے، پھر آنسوؤں کی کیا خبر اسے، وہ جس سے میرا غم ادھورا لگتا تھا۔ وہ اپنے بال نوچ رہی تھی، اس کی رگیں بھی پھول گئی تھیں، وہ تکلیف سے نڈال ہو گئی تھی۔ ظاہر تکلیف تو کوئی نہیں تھی، اس سے دل کی تکلیف تھی، وہ جتنا اسے روکتی اتنا اس کے بس سے باہر ہو رہا تھا۔ عماد کا نمبر
مسلسل خوف تھا، آیت کو لگا تھا اس کی سانس رک جائے گی، لیکن وہ سب کچھ برداشت کر رہی تھی۔ وہ مری نہیں تھی، وہ زندہ تھی۔ ابھی تو اس کے دل نے نہ جانے کتنا بے بس کر کے اسے توڑنا تھا۔ صبح کو آیت نے سامیہ کو کال کی تھی، سامیہ آج ولیمے پہ جانا ہے؟ آیت نے پوچھا۔ نہیں بتایا تھا۔ کیوں جانا ہے تمہیں؟ سامیہ نے پوچھا تھا۔ کیونکہ میں اپنے دل کو دیکھنا چاہتی ہوں وہ کتنا خوش ہے، اسے کسی اور کے ساتھ خوش دیکھ کے شاید دل کو اس سے نفرت ہو جائے۔ وہ دھوکہ دے رہا ہے، شاید اس دل کو سمجھ آ جائے اور یہ مجھے اس کا بار بار خیال نہ آنے دے۔ آیت بے بسی سے بول رہی تھی۔ سامیہ کو بھی لگا تھا کہ اسے جانا چاہیے تاکہ آیت کو اپنی آنکھوں سے حقیقت دیکھ کے یقین آ جائے اور وہ خود کو مزید خوار نہ کرے۔ فنکشن شام کا تھا، وہ دونوں تیار ہوئی۔ سامیہ نے گولڈن فراک پہنا تھا جس کے اوپر مہرون نقش نگاری کے پھول بنے تھے۔ آیت نے پیچ کلر کی شارٹ فراک پہنی تھی جو گھٹنوں سے ذرا اونچی تھی، پھر اس پہ بھی بہترین سلور ایمبرائڈری سے کام ہوا تھا۔ سافٹ سا میک اپ اور بالوں کو اسٹریٹ کیا تھا، پاؤں میں ہیل پہنے اور ہاتھ میں سلور کلچ پکڑے وہ ہال میں داخل ہوئی تھی۔ وہیں سامنے ہی عماد پہ نظر پڑی تھی جو فون پہ کسی سے بات کرتا ہوا مڑا تھا۔ نیوی بلو 3 پیس پہنے تھا۔ آج کچھ لمحے کے لیے چہرے پہ اسمائل کی جگہ حیرانگی نے لی تھی۔ سامیہ اور آیت اپنے آفس کے کچھ کولیگز کے ساتھ ہی ٹیبل پہ آ کے بیٹھ گئی تھی۔ عماد کی نظر بار بار آیت کی طرف بھٹک رہی تھی۔ عماد اور کنزا کو فوٹو شوٹ کرواتے ہوئے آیت کا دل بھینچا تھا جب وہ ہاتھ میں ہاتھ ڈالے نیو پوز بنا رہے تھے۔ آیت کو دھچکا لگا تھا۔ ان کے سٹیج پر بیٹھنے کے بعد آیت بکے لے کے گئی تھی۔ بہت مبارک ہو آپ دونوں کو، آیت نے بامشکل عماد کے ساتھ بیٹھی کنزا کو دیکھ کر کہا تھا۔ تھینک یو۔ کنزا نے خوشی سے وہ بکے پکڑا اور آیت نے عماد کو دیکھا جو نظریں پھیر گیا تھا۔ آپ کو بھی بہت مبارک ہو عماد سر۔ آیت نے یہ بامشکل الفاظ ادا کیے اور اسٹیج سے واپس آتے ہی سامیہ کو گھر چلنے کا کہا تھا۔ چلو سامیہ گھر چلیں، بس میرا دم گھٹ جائے گا یہاں۔ آیت کی آنکھوں میں آنسو لہرائے تھے۔ عماد نے ان کو جاتا دیکھا تھا۔ کہاں جا رہی ہیں آپ؟ پلیز کھانا تو کھا کے جائیں۔ وہ عماد کی ماما تھی۔ نہیں آنٹی، بس ذرا ضروری کام ہے اس لیے ہمیں جانا ہے، سامیہ نے جواب دیا تھا۔ ارے بیٹا، کام تو ہوتے رہتے ہیں، بیٹھو، کھانا کھائے بنا نہیں جانا، عماد کی ماما نے اصرار کیا تھا۔ بہت اچھا ارینجمنٹ کیا ہے، سامیہ نے تعریف کی تھی۔ ہاں بیٹا، کنزا اور عماد نے ہی سب اپنی پسند سے کروایا ہے۔ آیت چپ چاپ کھڑی تھی۔ ماشاءاللہ بہت پیاری بچیاں ہو، بہنیں ہو دونوں۔ جی یہ میرے لیے بہنوں سے بھی بڑھ کر ہے، یہ آیت ہے میری بیسٹ فرینڈ، سامیہ نے آیت کا تعارف کرایا تھا۔ اچھا بہت پیاری بچی ہے، عماد نے تو اپنی کوئی پسند بتائی ہی نہیں تھی ورنہ اس کے آفس میں اتنی پیاری لڑکی تھی، اس نے تو بتایا ہی نہیں۔ سامیہ اور آیت نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا تھا۔ چلے ٹھیک ہے آنٹی، ہم چلتی ہیں۔ سامیہ کو آیت کی کنڈیشن کا اندازہ تھا۔ چلو ٹھیک ہے بیٹا، لیکن یہ ادھار رہا، دوبارہ گھر آ کے تم دونوں کو ڈنر کرنا پڑے گا۔ عماد کی ماما شاید کچھ زیادہ ہی امپریس ہو گئی تھی۔ اوکے سامیہ اور آیت جانے کو مڑی تھی جب آیت کو چکر آیا اور وہ دروازے کے پاس جا کے سامیہ کی باہوں میں جھول گئی تھی۔ آیت ہوش کرو، سامیہ بلکھلا گئی تھی۔ سامیہ نے عمر کو کال کی تو وہ بھی حال میں سے نکل آیا تھا، پھر سیدھا ہاسپٹل پہنچے تھے۔ کیا ہوا ہے سامیہ؟ تم لوگ تو شادی میں گئے تھے، اچانک کیا ہو گیا؟ آیت کو میری بچی کو فاطمہ بھی ہاسپٹل پہنچ گئی تھی۔ آیت ہوش میں آ گئی تھی، ڈرپ لگی تھی اسے، وہ ادویات کے ذریعے سے سو رہی تھی جب فاطمہ نے سامیہ سے پوچھا تھا آنٹی پتہ نہیں اچانک اس کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ سامیہ مجھے پتہ ہے، کوئی بات تو ہے۔ آیت بھی کچھ نہیں بتاتی، دن بہ دن کمزور ہوتی جا رہی ہے، جو بھی بات ہے مجھے بتاؤ۔ سامیہ بیٹا میں نے آیت سے بار بار نہیں پوچھا کیونکہ وہ ہر بات خود بتا دیتی، اس بار بھی میں انتظار کر رہی تھی وہ خود بتائے۔ میں ماں ہوں اس کی، مجھے پتا ہے وہ کسی اذیت میں ہے، تم بتاؤ مجھے کیا بات ہے۔ فاطمہ رونے والی ہوئی تھی۔ سامیہ نے سب کچھ فاطمہ کو بتانے کا سوچا تھا۔ آیت کو رات 11 بجے ہاسپٹل سے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ فاطمہ نے اس سے ایک منٹ کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑا تھا، وہ بہت ڈر گئی تھی، ایک ہی سہارا تھا اس کا، وہ اسے اس طرح رلتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ آیت کا سیل آف تھا، فاطمہ نے اسے سکون کرنے کو کہا تھا، وہ جب تک وہ نہیں سوئی تب تک وہ آیت کے پاس بیٹھی رہی تھی۔ سامیہ اور عمر ہاسپٹل سے ہی گھر چلے گئے تھے۔ اگلے دن عماد نے خود کال کی تھی۔ کیا حال ہے آیت، کیسی ہو؟ عماد کا وہی ٹھنڈا لہجہ، مر رہی ہوں کیونکہ زندہ تم رہنے نہیں دو گے۔ آیت شدید غصے میں تھی۔ کیا ہوا ہے؟ میں نے کیا کیا ہے آیت؟ میں بھلا کیوں تمہیں زندہ نہیں رہنے دوں گا؟ عماد نارمل تھا۔ کیوں پھر بہت اچھی ہوگی آپ کی وائف، کوئی تعریف نہیں سنائی مجھے آپ نے؟ آیت نے طنز کیا تھا۔ یار مجھے کیا پتا، میرا سر درد تھا، میں تو پین کلر لے کے سو گیا تھا، عماد نے جواب دیا۔ اوہ اچھا، تو نمبر کس خوشی میں بند تھا؟ آیت نے پھر پوچھا تھا۔ فرینڈز کے میسیجز آ رہے تھے، جان بوجھ کے تنگ کر رہے تھے، بھائی نے مجھے مسلسل سیل پہ مصروف دیکھا تو سیل اپنے پاس آف کر کے رکھ لیا تھا، پھر صبح دیا تھا سیل۔
झूठ ना बोलो माँ, तुम मुझे पागल समझते हो या पागल बना रहे हो। आयत झंझलाई थी। मैं झूठ क्यों बोलूँगा, क्या हो गया है तुम्हें? वैसे भी मुझे नहीं करनी थी ये शादी, मैं छोड़ दूंगा इसे। अमाद की बात सुन के हैरानगी हुई थी आयत को। अमाद तुम होश में भी हो? क्या कह रहे हो? अब भी कल शादी हुई है तुम्हारी और तुम इसे छोड़ने की बात कर रहे हो? इसकी लड़की की ज़िंदगी ख़राब करना चाहते हो? अगर तुम मेरी वजह से कह रहे हो तो तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे जो दुख तुमने देना था दे दिया, अब मैं किसी के दुख की वजह नहीं बनना चाहती। इतनी शफाक नहीं हूँ मैं किसी की खुशियों को निगल जाऊँ। वो बहुत खुश थी तुम्हारे साथ, तो तुम्हें मज़ीद मुझसे झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है अमाद। आयत खुद एतमादी से बोली थी। तुम मुझ पे ट्रस्ट नहीं कर रही, समझ क्यों नहीं रही हो मेरी बात को? आयत ने कॉल बंद कर दी थी। इसमें और हिम्मत नहीं थी कि वो खुद को फिर दलदल में डाल देती। आज तुम्हारी आंटी इन लोगों को लेके आना चाह रही थी। तुम ठीक हो जाओ, मैं फिर बुला लूँगी इनको, फातिमा ने इसे बताया था। वो टीवी ऑन करके आयत को बैठा के चाय बना के लाई थी। आयत समझ गई थी कि इसकी मामा रिश्ते की बात कर रही थी। मुझे बताया है सामी ने सब कुछ, फातिमा ने इसे चुप देख कर कहा था। आयत ने हैरानगी से फातिमा की तरफ देखा। देखो बेटा, मोहब्बत वही होती है जहाँ इज़्ज़त हो, जहाँ आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट हो। मैं तो अपनी बेटी को बहुत मजबूत समझती थी, लेकिन ज़िंदगी के पहले इम्तिहान में ही मेरी बेटी ने तो खुद को हरा दिया। अपनी वैल्यू, अपनी अना, अपना वक़ार सब कुछ एक ऐसे शख्स के लिए भूल गई जो मोहब्बत के नाम के मतलब से भी ना वाकिफ़ था। फातिमा की बातों से आयत की आंखें भर आई थी। मुझे माफ़ कर दे मामा। आयत माँ के गले से लग के फुट फुट के रो पड़ी थी। नहीं बेटा, अब और नहीं रोना, बस संभालो खुद को। फातिमा ने इसका चेहरा अपने दोनों हाथों में लेकर पेशानी पे बोसा दिया था। चलो शाबाश, फ्रेश हो जाओ, मैं तुम्हारे पसंद का लंच बनाऊंगी आज। आयत बिना कुछ के उठ के चली गई थी और फातिमा अपनी बेटी का ये हाल देखकर रो दी थी। बहुत मुबारक हो आपको, अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, आमीन। सब ऑफिस में इसे मुबारकबाद दे रहे थे। सामे ने इसकी मंगनी की खुशी सब में अनाउंस की थी। अमाद अपने कैबिन से आया तो आयत अपने काम में मशगूल हो गई थी। आयत इसका नंबर भी ब्लॉक कर चुकी थी। अमाद ने 2-3 बार बात करने की कोशिश की थी। आयत का कोई रिस्पॉन्स ना देखकर इसने भी दोबारा बात नहीं की थी। जिंदगी एक बार फिर खामोशी से बहने लगी थी। आयत अब जल्दी ही आयत इब्राहिम होने वाली थी। वक़्त खामोश लहरों की तरह फिसल रहा था। वक़्त तो गुजर गया था, लेकिन आयत गुजरे वक़्त की कसक अपने दिल में अभी भी महसूस करती थी। ये पहली मोहब्बत को पहली होने का बहुत घमंड होता है शायद, इसलिए ये बार बार अपना एहसास दिलाने आती रहती है। कभी रात की तन्हाई में, कभी किसी दुख के पीछे छुप के, और फिर हमें दूसरों का दुख भी महसूस होने लगता है, जो कि असल में हमें दूसरों के दुख के पीछे अपना दुख नज़र आ रहा होता है। वरना हम ऐसे कहाँ कि जो दुख हम पे ना गुजरा हो, किसी दूसरे का देखकर हमारी आंखों में आंसू आ जाए। आयत भी ऐसी ही होगी थी। इसे थोड़ी सी बात पे रोना आ जाता था। वो किसी के साथ धोखा होता देखती या दुखी ड्रामा भी देख लेती, इसकी आंखें भीग जाती थीं। कभी किसी की मीठी रंग बिरंगी बातें हमें सिराते मुस्तकीम से मोड़ लाती हैं, और फिर कभी ऐसा होता है किसी शख्स से मिलने वाली बेरुखी हमें बुराई से सिराते मुस्तकीम पे पहुंचा देती है। सामिया की शादी तो हो गई है, लेकिन मुझे सुकून नहीं मिल रहा। मैं क्या करूं? ब्लॉक करके भी मैं इसे अनब्लॉक करके इसका ऑनलाइन लास्ट सीन देखती रहती हूँ। ऑनलाइन देख के भी मुझे होता है क्या पता वो मुझे ऑनलाइन देखकर और मैसेज करे मुझे। तुम्हें पता है, जब मैं कहीं लिखा देखती हूँ ना कि महबूब आपके कदमों में, ऐसे इश्तिहार या पोस्ट, मेरा भी अब दिल करने लगा है कि मैं कहीं जाऊं और इसको अपने नाम लिखवा लूं, इससे मेरे सिवा कोई ना दिखे। लेकिन फिर सोचती हूँ क्या फ़ायदा, फिर मुझे यही बेसुकूनी रहेगी। इसने खुद मोहब्बत नहीं की, मैंने ज़बरदस्ती करवाई है। कभी बद्दुआ देने को दिल करता है वो कभी खुश ना रहे, कभी दिल करता है वो भी ऐसे ही रोए, ऐसे ही तड़पे वो भी मेरे लिए, और मैं इसे इसी तरह बेरुखी दिखाऊं, इससे मेरे दर्द का एहसास हो जाए, और फिर वो मुझसे माफ़ी मांगे और मैं माफ़ भी ना करूं। क्या करूं? ये सब है तो एक ख्याल ही। मैं जानती हूँ ऐसा कुछ नहीं होने वाला, लेकिन दिल की ज़िद है ऐसा ही हो। वो गड़गड़ाए, वो मुझे मांगे, मेरी मोहब्बत मांगे, जैसे मैं तड़पी हूँ वो तड़पे। आयत की पेन आज भी वैसे ही थी। अमाद की शादी को 2 महीने हो गए थे, लेकिन आयत खुद को नहीं संभाल सकी थी। सामिया, क्या सच में इसने मुझसे मोहब्बत नहीं की थी? क्या इसने जो अल्फाज मुझसे कहे थे वो सब झूठ था? कोई एक बात तो सच होगी, वो खुद आके क्यों नहीं कह देता कि मैं इसे भूल जाऊं? आयत एक बार, बस एक बार तो वो मुझसे कहे कि वो कुछ पल के लिए मेरा था। जो वक़्त मैंने इसकी मोहब्बत में गुजारा है, कम से कम वो ये कह दे वो झूठा नहीं था। वो कह दे कि अब वो बदल गया है, लेकिन तब वो मेरा ही था। मेरी मोहब्बत पे दाग तो ना लगाए, ऐसी मोहब्बत तो ना करे कि लोग मुझे गलत समझे। सामिया, मेरा क्या कसूर है अगर वो बदल गया है? मेरा दिल तो कहते हुए भी
میرا دل تو کہتے ہوئے سب دیکھتے ہوئے بھی نہیں بدل رہا، اس کی کیسی محبت تھی جسے ایک لمحہ بھی نہیں لگا کیا اس کا ساتھ ادھورا ہی رہا۔ میرے ساتھ ہوتے ہوئے بھی آیت کی آنکھیں آج بھیگی نہیں تھی، ایک درد تھا جو اس کے لہجے میں تھا۔ بس آیت بس کرو پلیز، مجھ سے تمہاری یہ حالت نہیں دیکھی جاتی۔ سامیہ رونے والی ہو گئی تھی، آیت نے آفس جانا چھوڑ دیا تھا۔ سامیہ کبھی کبھار گھر ملنے آ جاتی تھی، کال میسیجز پہ اسے سمجھاتی رہتی تھی، لیکن آیت کے لیے عماد کو بلانا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ وہ ہر وقت یہ سوچتی رہتی تھی کہ کبھی تو عماد کو بھولے سے اس کی یاد آتی ہوگی، کبھی تو وہ اس کی کوئی بات سوچتا ہوگا، لیکن آیت کو تسلی نہیں ہوتی تھی۔ ماما پتہ نہیں میں یہ رشتہ نبھا سکوں گی یا نہیں، میں اپنے حصے کی محبت کر چکی ہوں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپکے تھے۔ تم اپنے حصے کی محبت نہیں، اپنے حصے کی بیوقوفی کر چکی ہو، اور مزید بیوقوفی کی گنجائش نہیں۔ آیت محبت ایسی نہیں ہوتی، محبت کو عزت چاہیے ہوتی ہے، اعتماد چاہیے ہوتا ہے، پھر محبت پوری ہوتی ہے۔ محبت عزت مانگتی ہے، ذلت نہیں۔ مجھے یقین ہے ابراہیم تمہیں بہت محبت سے پہلے عزت دے گا جس کی تم حقدار ہو۔ عماد تمہارے قابل نہیں تھا، اس لیے اللہ پاک نے اسے تم سے دور کر دیا۔ اگر وہ قابل ہوتا تو دور نہ ہوتا، اللہ کا فیصلہ ہی ہمارے لیے بہترین ہوتا ہے۔ خود کو دوراہے پہ کھڑی مت کرو، آیت بہت اذیت میں رہو گی اور اپنے ساتھ دوسروں کو بھی اذیت میں ڈالو گی۔ بیوقوفی اگر خود تک محدود رہے تو اس کی معافی ہوتی ہے، لیکن اگر وہی بیوقوفی دوسروں پہ اپنا اثر چھوڑنے لگے تو اس کو گناہ یا غلطی کا لقب دیا جاتا ہے، اور پھر معافی کی کوئی صورت نہیں ہوتی۔ فاطمہ نے سرخ جوڑے میں بیٹھی اپنی پیاری سی بیٹی کو بہت اچھے انداز میں سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ آیت کی شادی تھی آج ابراہیم کے ساتھ۔ فاطمہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی تلخ یادیں اس کی آنے والی زندگی پہ اثر انداز ہوں، اس لیے وہ آیت کو سمجھا رہی تھی، کیونکہ اب تک وہ خود ہی جھیل رہی تھی سب کچھ، اور اب اس کا نام کسی کے ساتھ جڑ رہا تھا۔ غلطیاں ہو جاتی ہیں، تم سے بھی ہوئی ہے آیت، لیکن مجھے فخر ہے میری بیٹی نے کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا، اور مجھے یقین ہے آئندہ بھی تم میرا فخر قائم رکھو گی۔ بہت پیاری لگ رہی ہے میری بیٹی، اس دنیا کی سب سے حسین دلہن۔ فاطمہ نے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیا تھا۔ آیت کو فاطمہ کی باتیں بہت اچھے سے سمجھ آ گئی تھی، لیکن کیا میں بھول سکتی ہوں؟ آیت نے خود سے سوال کیا تھا، اور اس سے خاموشی ملی تھی۔ اس کے اندر اسے زیر نے اپنا عکس چھوڑ دیا تھا، اور نہ جانے وہ عکس آیت کبھی مٹا بھی پائے گی یا نہیں، وہ نہیں جانتی تھی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آئیے۔ فاطمہ نے ایک عورت اور لڑکی کو ٹی وی لانچ میں بٹھایا تھا۔ فاطمہ نے ان کو نہیں پہچانا تھا، اور نہ فاطمہ ان کو جانتی تھی۔ جی مجھے پتا ہے آپ مجھے نہیں جانتی، کیونکہ ہماری پہلی ملاقات ہے۔ اس عورت نے بولنا شروع کیا تھا۔ ایکچولی آپ کی بیٹی جس آفس میں جاب کرتی تھی وہاں میرا بیٹا عماد بھی جاب کرتا تھا۔ عماد کے نام پہ فاطمہ کو انتہائی حیرت ہوئی تھی۔ جی تو میں کیا مدد کر سکتی ہوں آپ کی؟ فاطمہ کا لہجہ خود بخود خشک ہو گیا تھا۔ جی میں اپنے بیٹے کے لیے آپ کی بیٹی کا ہاتھ مانگنے آئی ہوں۔ یہ میری بیٹی ہے زویا، اس عورت نے ساتھ بیٹھی لڑکی کی طرف دیکھ کے کہا، لیکن آپ کے بیٹے کی تو شادی ہو گئی تھی، آیت گئی بھی تھی ولیمے پہ، فاطمہ نے اس عورت سے کہا تھا جو عمر میں 50 کے لگ بھگ رہی تھی۔ انگوری شلوار قمیض پہنے نفیسی خاتون لگ رہی تھی، اور ساتھ بیٹھی لڑکی شوکنگ کلر کی اوپن فراک پہنے ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھی تھی۔ جی وہ ماشاءاللہ شادی شدہ ہے، اس کی طرف تو گڈ نیوز بھی ہے۔ میں اپنے چھوٹے بیٹے حارث کی بات کرنے آئی ہوں، میرا نام ہانی ہے۔ آپ کی بیٹی کو میں نے عماد کے ولیمے پہ ہی دیکھا تھا، مجھے بہت پیاری لگی تھی۔ جی شکریہ آپ کا، اور آپ دادی بننے والی ہیں، وہ بھی بہت مبارک ہو آپ کو۔ لیکن شاید آپ کو علم نہیں میری بیٹی کی شادی ہو چکی ہے، ماشاءاللہ بہت خوش ہے اپنے گھر میں۔ فاطمہ نے ان کو بتایا تو دونوں ماں بیٹی نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ سوری ہمیں واقعی آیت کی شادی کا نہیں پتا تھا۔ اب ہوئی شادی؟ کب ہوئی شادی؟ ہانی نے کہا۔ 3 مہینے ہو گئے ہیں، فاطمہ نے سیریس ہو کے بات کی تھی۔ اوہ اچھا، ماشاءاللہ، اللہ خوش رکھے اس کو، آمین۔ میں تو ماں سے کہہ رہی تھی کہ تمہارے آفس میں اتنی پیاری لڑکی ہے، تم نے تو کبھی بتایا ہی نہیں۔ قسمت میں نہیں تھا، ورنہ پہلے ہی آ جاتی۔ ہانی کو افسوس ہوا تھا۔ جی بس قسمت کی بات ہے، آپ بیٹھے، میں آپ کے لیے چائے لاتی ہوں، پی کے جائیے گا۔ فاطمہ ان کو بٹھا کے کچن میں چلی گئی تھی، تبھی آیت اور ابراہیم آئے تھے۔ آیت عماد کی ماں کو دیکھ کر ٹھٹک گئی تھی۔ فاطمہ نے بھی آیت کی سوالیہ نظروں کو دیکھ لیا تھا۔ ماشاءاللہ بہت پیاری جوڑی ہے، ہانی کہے بنا نہ رہ سکی۔ چلو آیت میں چلتا ہوں، تم آنٹی سے ڈیزائن کروا کے مجھے سینڈ کر دینا فری ہو کے۔ ابراہیم نے بس چائے پی تھی، آیت ابراہیم کو دروازے تک چھوڑنے آئی تھی۔ اپنا خیال رکھنا میری کیوٹ گرل، ابراہیم نے جاتے جاتے اس کے ناک کو ہلکا سا ٹچ کر کے کہا تھا۔ جی ضرور، آیت نے مسکرا کے جواب دیا تھا۔ وہ واقعی بہت اچھا شوہر ثابت ہوا تھا۔ آیت کو ابراہیم کی محبت نے سب کچھ بلا دیا تھا۔ آؤ آیت بیٹھو، ہانی نے اسے اپنے پاس صوفے پر بٹھایا تھا۔ تم تو آئی نہیں بیٹا ولیمے کے بعد، میں نے کہا میں ہی ملنے چلی آؤں۔ تمہاری ماما نے بتایا تمہاری شادی ہوگی، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، نہ ہی عماد نے بتایا۔ آیت کو کچھ ہوا تھا، اتنے وقت بعد اس کا نام سنا تھا، اس نے
जी आंटी, मैंने ऑफिस पहले ही छोड़ दिया था। आयत ने मुख्तसर जवाब दिया था। वो थोड़ी देर बैठी बातें करती रही और फिर जाने को उठ खड़ी हुई थी। आप आइएगा किसी दिन हमारी तरफ। बहू तो आयत नहीं सुन सकी, लेकिन हम दोस्तें तो बन सकती हैं। बहू तो आयत नहीं बन सकी, लेकिन हम दोस्तें तो बन सकती। उम्मे हानी ने जाते जाते कहा था। जी कोशिश करूंगी, वादा नहीं करती, फातिमा ने जवाब दिया था। मम्मा क्या कह रही थी आंटी? आयत ने इनके जाने के बाद पूछा था। अपने बेटे का रिश्ता लेकर आई थी तुम्हारे लिए। आयत को धचका लगा था। क्या मतलब? छोटे बेटे हारिस के लिए, फातिमा ने तस्दीक की थी। बड़े बेटे की तरफ तो गुड न्यूज़ है। कहती छोटे बेटे हारिस के लिए तुम्हारा हाथ मांग रही थी। फातिमा ने डिज़ाइनिंग वाली बुक देख रही थी और नॉर्मली बात कर रही थी, जबकि आयत की हैरत से आंखें फैली थी। तुम्हें क्या हुआ? फातिमा ने कोई जवाब ना पाकर आयत को देखा। कुछ नहीं। आयत भी बुक की तरफ देखने लगी। अच्छी बात है, कुछ होना भी नहीं चाहिए। फातिमा ने इसे गौर से देखा। मामा ये देखे, मैं कह रही थी ये डिज़ाइन आपको दिखाऊंगी, मुझे तो बहुत अच्छा लगा है। ये मैंने इब्राहिम ने बनाया है। आयत ने बात बदल दी थी। वो बुटीक बना रही थी और इसी के लिए वो फातिमा की हेल्प लेती थी। आयत की शादी को 2 साल गुजर चुके थे और इसने बहुत अच्छी बुटीक सेट की थी। अरे बेटा, ये क्या कर रही हो? एक छोटी सी बच्ची टेबल पर पड़ा आयत का हैंडबैग बाजू में डालने की कोशिश कर रही थी। जब आयत ने इसे देखा, बहुत क्यूट है ना? आयत ने साथ खड़ी गर्ल को कहा। किसकी बच्ची है ये? आपकी मामा कहाँ है बेटा? आयत ने बहुत प्यार से पूछा था। जो 3-4 साल की लग रही थी, लेकिन बुटीक में जितने अफराद थे इनमें से किसी की भी बच्ची नहीं थी। वो आयत को लगा शायद किसी की बच्ची है जो गुम हो गई है। आयत ने इसे चेयर पर बैठाया और इसे चीज़ मंगवा के दी। जाओ हिना, बाहर देखो, कोई तो ढूंढ रहा होगा अपनी बेटी को। थोड़ी देर बाद ही हिना आ गई थी। जी मैम, मिल गए हैं। इसके बाबा इधर साथ तीसरी शॉप पे थे, इसको ढूंढ रहे थे। आयत ने इस बच्ची को गोद में उठा रखा था। जब वो सामने देख के सकते में आई थी। इनकी बच्ची है ये मैम। हिना की आवाज़ आयत के कानों में पड़ी थी, लेकिन वो हिल ही नहीं सकी थी। अमाद। आयत के मुंह से सामने खड़े शख्स का नाम निकला था। अमाद भी सकते में आयत को देख रहा था। आयत आयत ने बच्ची को गोद से उतार दिया था। क्या हाल है आयत? अमाद ने हिम्मत करके बोलने में पहल की थी। मैं ठीक हूँ। आयत ने नज़रें चुराई थी। ये आपकी बेटी? अमाद ने जल्दी से अपनी बेटी को उठाया था। बेटा क्यों भागती हो इधर उधर? एक तुम ही तो हो मेरे पास, मेरी जान। अमाद ने दीवानों की तरह अपनी बच्ची को चूमा था। आयत वहाँ से जाने को मुड़ी थी जब अमाद की आवाज़ ने उसे रोका था। वो बहुत शुक्रिया मेरी बेटी का ख्याल रखने के लिए। आपकी बेटी का ख्याल नहीं रखा मैंने, सिर्फ इंसानियत के लिए रखा है। मुझे नहीं पता था ये आपकी बेटी है। आयत ने इसकी आंखों में आंखें डाल के जवाब दिया था। आई एम सॉरी आयत। अमाद ने से सॉरी कहा था। क्या मतलब? आयत समझी नहीं थी। तुम्हारे साथ जो भी किया मैंने, इसकी सज़ा मिल गई मुझे। मेरी बेटी के इस दुनिया में आते ही किंजा इस दुनिया से चली गई। ओह, बहुत अफसोस हुआ। आयत को भी यकीन नहीं आया था। मुझे माफ़ कर दो आयत, मुझे एक बेटी का बाप बन के समझ आई है और मैं तुमसे मिल के माफ़ी मांगना चाहता था, ताकि मेरी की हुई गलतियाँ, मेरा दिया हुआ दुख मेरी बेटी के आगे ना आए। जो सज़ा मिलनी मुझे मिल जाए, लेकिन प्लीज़ मेरी बेटी को तुम्हारी बददुआ ना लगे। अमाद की आंखें पहली बार भीगी थीं। आयत ने देखा। आयत को वाकई इस पे तरस आया था, लेकिन इससे हमदर्दी नहीं हुई थी। वो आज भी सिर्फ अपने लिए, अपनी बेटी की किस्मत के लिए माफ़ी मांग रहा था। शायद इसे आज भी आयत के दुख का एहसास नहीं हुआ था। आयत पलटी थी। प्लीज़ आयत, कह दो कि तुमने मुझे माफ़ कर दिया। अमाद की आवाज़ एक बार फिर आयत के कानों से टकराई थी। माफ़ कर दिया? वो सब कुछ जो मैंने बर्दाश्त किया, वो एक एक आंसू जो मेरा तुम्हारी वजह से गिरा, वो एक एक लम्हा जो तुम्हारी बेरुखी से मुझ पे अजियत बन के गुजरा, सब कुछ माफ़ कर दिया। आयत के लहजे में आज कुछ नहीं था और इसकी आंखों से भी एक आंसू नहीं गिरा था। इसे ये हिम्मत, ये हौसला इब्राहिम की मोहब्बत ने दिया था और इसे ये बात समझ आ गई थी कि मोहब्बत वही होती है जो इज़्ज़त है। मोहब्बत वो होती है जिससे आपको तलाश ना करना पड़े, जिसके लिए आपको दर दर भटकना ना पड़े। मोहब्बत खुद आपके पास आती है और जिसको आपसे मोहब्बत हो वो खुद आता है। इसके लिए आपको इसकी मिन्नत नहीं करनी पड़ती, इसके लिए आपको अपनी इज़्ज़त दाँव पे नहीं लगानी पड़ती। मोहब्बत के लिए आपको गलत रास्ता नहीं चुनना पड़ता और ये सब इसे इब्राहिम से शादी के बाद इब्राहिम की मोहब्बत ने इसे मोहब्बत का मतलब समझाया था। आज अमाद का इसके सामने होना ना होना एक बराबर था। इसने जितनी तकलीफ़ बर्दाश्त की थी वो अमाद के रवैये की वजह से की थी। एक दिन वो बुटीक से घर पहुंची तो सामिया की कॉल आई थी। कैसी हो मैडम? तुम तो भूल ही गई हो शादी के बाद। सामिया ने गिला किया था। नहीं सामिया, तुम कैसे भूल सकती हूँ, बस बिजी थी इसलिए टाइम नहीं मिला, आयत ने इससे कहा था। अच्छा, तो मेरी शादी के लिए कैसा ड्रेस बना के दोगी? सामिया ने इसे कहा था। क्या सच मान गए सब? आयत चहकी थी। तो और क्या क्या मानना नहीं था? उमर ने मना लिया सबको और तुम्हें आना भी है शादी पे और ज़बरदस्त से ड्रेस बनवाने हैं तुमसे। मैंने सामिया ने खुश होते कहा था। क्यों नहीं यार,
تمہارے لیے جان بھی حاضر ہے۔ آیت نے دل پہ ہاتھ رکھتے جواب دیا، ارے کس کو جان دی جا رہی ہے؟ اپنے مزاجی خدا کو بھی پانی پلا دو۔ آیت کی بات پہ ابراہیم نے سن لی تھی جو ابھی آفس سے آیا تھا۔ چلو سامعہ میں پھر تفصیل سے بات کرتی ہوں، تم سے ابراہیم آئے ہیں۔ آیت نے سامعہ کی کال بند کر دی تھی۔ آیت اٹھ کے جانے لگی تھی جب ابراہیم نے اس کا ہاتھ پکڑا تھا۔ بیٹھو۔ ابراہیم نے اسے اپنے پاس بٹھایا تھا۔ پانی تو لے آؤں؟ آیت نے کہا، تمہیں دیکھ کے ہی میری بھوک پیاس مٹ جاتی ہے۔ اوہ ہو، اچھا جی، اس کا مطلب ہے اب میں کچھ بنایا نہ کروں کیونکہ آپ کو تو مجھے دیکھ کے ہی بھوک مٹ جاتی ہے۔ آیت نے بھی ابراہیم کو چڑھا تھا، بنانا تو پڑے گا، پھر بھی 2 لوگوں کے لیے۔ ابراہیم نے سسپینس کے طور پر بات کی تھی۔ کیا مطلب؟ آیت سمجھی نہیں تھی۔ یہ لو اپنی رپورٹس اور دیکھ لو تمہیں 2 لوگوں کا کھانا پڑے گا یا نہیں۔ ابراہیم کہہ کے باہر چلا گیا۔ آیت جو 2 دن پہلے ہاسپٹل سے چیک اپ کروا کے آئی تھی، اس کی رپورٹس ابراہیم آج لے کے آیا تھا۔ آیت نے جیسے رپورٹس دیکھی اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ وہ باہر آئی تو سب گھر والوں نے اسے مبارکباد دی تھی اور آیت کی آنکھیں بھی گئی تھیں۔ ابراہیم کے چہرے پہ بھی سکون تھا۔ ابراہیم کو سکون میں دیکھ کر آیت کے دل کو راحت پہنچی تھی۔ سامعہ کی شادی پہ آیت و ابراہیم دونوں ہی گئے تھے۔ سامعہ کو جب پتہ چلا وہ خالہ بننے والی ہے، سامعہ بہت خوش ہوئی تھی۔ اس نے آیت کو گلے لگا کے مبارکباد دی تھی اور آیت نے آنکھیں بند کر کے اپنے ماضی پہ ایک نظر ڈالی تھی۔ اس کی آنکھ سے ایک آنسو نکلا تھا اور اس نے اس ایک آنسو میں اپنا ماضی بہا دیا تھا۔ کبھی کبھی ہم اپنی بہتری کو دیکھ نہیں پاتے اور غلط انتخاب ہمیں صحیح لگتا رہتا ہے اور وقت ثابت کر دیتا ہے کہ ہمارا انتخاب ہمارے لیے صحیح نہیں تھا، لیکن ہمیں اپنا وقار، اپنی سیلف ریسپیکٹ خود قائم رکھنی ہوتی ہے۔ تیری وفا بھی رسوا کر گئی مجھے، تو جو بے وفائی عام کرتا تھا، کبھی جو تیرے سو گئے تم بھی ہم نہیں ہوں گے پاس تیرے، تجھے جو گھمنڈ تھا محبت کا کبھی بکھرے تو سمیٹ نہ سکو گے، وہ جو وقت تھا تیرا تھا آج آئے گا وقت بدل کے جب تجھے بھی فقیر بنا دے گا۔ تو یہاں پہ یہ ناول ختم ہوا۔ اس ناول کا نام تھا ساتھ جو ادھورا رہا اور اس کی رائٹر تھی فاطمہ حنان۔ ناول اچھا تھا، ایک اس میں مورل تھا، سبق تھا، کیونکہ محبت جو ہوتی ہے وہی ہوتی ہے جو نکاح کے بعد ہوتی ہے۔ پہلے کی محبت، اگر محبت وہ ہو کہ کسی کو پسند کیا تو اس سے پرپوز کیا اور گھر میں رشتہ بھیج دیا تو وہ پھر محبت واقعی محبت ہوتی ہے، لیکن محبت وہ والی محبت نہیں ہوتی جو ایک دوسرے کو اظہار کر کے ہوٹلنگ کرنا، پارک میں جانا، وہ محبت نہیں ہوتی، کیونکہ کوئی بھی مرد اپنی عزت کو ایسے جگہ جگہ پر لے کر نہیں گھومتا، سارے لوگوں کو نہیں دکھاتا۔ تو اس میں بھی یہی سارا کچھ بیان کیا گیا ہے، لیکن یہاں پہ مجھے سامعہ کا کریکٹر تھوڑا سا لگا تھا کیونکہ وہ سٹارٹ میں سامعہ نے ہی آیت کو عماد کی طرف کیا تھا۔ ایسے ہی بہت سی کولیگس ہوتی ہیں یا فرینڈس ہوتی ہیں جو اپنی فرینڈس کو ایسے غلط راستے کی طرف کر دیتی ہیں، لیکن جب وہ آگے سے ان کا اگلا وقت مشکل آ جاتا ہے تو وہ پھر پچھتاتی ہیں کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا تھا۔ آپ بھی بتائیے گا کہ آپ کو اس ناول سے کیا سیکھنے کو ملا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوتی ہیں، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔